لوگوں پر جو اللہ سے مکمل نہ آگاہ ہوں گے اور جبلی شعور سے صرف آشنا ہوں گے, جو جانوروں اور درندوں کی طرح زمین پہ زندگی بسر کریں گے, مگر ان میں بھی اگر ایک اللہ اللہ کہنے والا نکل آیا تو قیامت قائم نہیں ہوگی. پھر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ اتنا خدا کو یاد کر کہ تیرا دل ایک ویرانے کی طرح ہو جائے اور اس ویرانے میں ایک چراغ جلتا ہو اللہ کی یاد کا چراغ, اور اتنا اللہ کو یاد کر کے لوگ تجھے پاگل سمجھنے چاہیے, اور اتنا اللہ کو یاد کرنے والا شخص جب آگے بڑھے گا, سوال یہ ہے کہ اس کا زمین و آسمان میں کچھ مقام بھی تو ہونا چاہیے, وہ کس حیثیت کا شخص ہوگا جو اس بے چینی, اس اضطراب, اس محبت, اس قلبی خشوع اور خضوع سے اللہ کو یاد کر رہا ہوگا, آخر اس کی بھی تو کوئی ریکارڈ اللہ کے نزدیک بھی تو ہوگا. تو اللہ کہتا ہے پیغمبر سے کہہ دے کہ میں اس شخص کی دعا کے عوض بارش برساؤں گا, میں زمین پہ اس کی وجہ سے زرخیزی لاؤں گا, اسی کی وجہ سے میں زندگیاں بڑھاؤں گا, اسی کی مخالفت میں میں لوگوں کو تباہ و برباد کروں گا. یہ وہ شخص ہے جو محور زمین, یہ وہ شخص ہے جو خلیفۃ اللہ فی الارض, جس کے ایک اشارہ ابرو پہ کائنات کروٹیں بدلتی ہیں, جس کے مزاج کے مطابق زندگیاں ڈھلتی ہیں, جس کے سرشتے پاک کے امدادے میں خدا ترتیب نظام اوقات رکھتا ہے, یہ وہ شخص اللہ کا محبوب دوست ہے, اور یہ قیامت تک ختم نہیں ہوگا. جب یہ ختم ہوگا قیامت آئے گا. اس لیے اور تو کوئی پرابلم نہیں ہے ہمارا, شاید دنیا و جہان میں خدا کے دوستوں کی کمی کی وجہ سے, ورنہ ابھی کو 50 سال پہلے تو بہت سارے نہیں تو 10-20 تو اللہ کے بندے ایسے موجود تھے کہ جن پر لوگ اچھا گمان کرتے تھے اور وہ اس گمان کے اہل تھے, اور وہ خدا کے بندوں کو سکون اور توانائیت کی دولت عطا کرتے تھے. آج کے زمانے میں اتنے مضطربانہ عہد میں, انگزائٹی, فیئرز اور فرسٹریشنز کی اس ایج میں اگر کوئی شخص آپ کو ایک شمع برابر بھی سکون بخش جائے تو وہ اللہ کے ولی کے سوا کیا ہو سکتا ہے. اپنے لیکچر میں مقام وسیلہ کا ذکر کیا ہے, رمضان صاحب پوچھتے ہیں کہ مقام محمود سے کیا مراد ہے؟ مقام محمود, مقام وسیلہ, مقام شفاعت, یہ علیحدہ علیحدہ کانوٹیشنز ہیں. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ وسیلہ انسٹرومنٹ ہے, ایک انسٹیٹیوشن ہے, اس کا ایک رخ جو ہے وہ شفاعت ہے, ایک رخ اس کا رزق ہے, جیسے تمام کائنات میں وسائل کے ذریعے رزق بانٹا جا رہا ہے. اس کا مقام محمود ان دونوں سے ذرا سا اس لیے جدا ہے کہ یہ خدا کی تعریف کا مقام ہے. محمود جس کی تعریف کی گئی, تو چونکہ زمین پر حضور کا اسم گرامی محمد و احمد ہے, زمین کے لوگ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد اور احمد کے نام سے یاد کرتے ہیں, یعنی زمین پہ وہ تعریف کیا گیا ہے, آسمان پہ وہ تعریف کر رہا ہے اور کرنے والا ہے, تو خدا جب اسے ان دونوں کے عوض میں جو مقام رسول اللہ کو لوٹائیں گے وہ مقام محمود ہے, یعنی سب سے احسن, سب سے بہتر, سب سے اعلیٰ تر تعریف کا حقدار, اور سب سے زیادہ خدا کی محبت کا جاننے والا, انس رکھنے والا, اور اللہ کی تعریف میں یکتا, اور اللہ کی تعریف میں ایبسلیوٹلی ڈفرنٹ فرام آل ادرز. اس کا ثبوت یہ ہے کہ تمام عہد قدیم کے صحائف پڑھ لیجئے, تمام کتابائے زبور و اناجیل پڑھ لیجئے, جس لہجے میں رسول اللہ نے خدا کی تعریف کی ہے پہلے کبھی نہیں آئی, نہ بعد میں کبھی آئی. خدا کے رسول نے, ابھی آپ جیوز کی کتابیں دیکھیں تو یہ بحران اس لیے پیدا ہوا کہ اسے جیواہا کو گاڈ آف اسرائیل کہتے ہیں,
تمام لوگ پیغمبروں کریم نے جتنے بھی ابھی ہسٹری آف ریلیجن کے مصنف کو اٹھا کے دیکھ لیجئے تو ریلیجن جب ٹریس چلتا ہوا نظر آیا تو تمام خاندانوں نے، قبائل نے، قوموں نے اللہ کو ایک انڈیویجول اور لوکل تصور دیا، سوائے اسلام، سوائے اللہ کے رسول نے، سوائے محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جنہوں نے خدا کا جو تصور پیش کیا وہ قائبین کائناتی مکمل اور ایک ٹوٹل یعنی خدا کا تھا جو جزوی آثار میں قید نہیں. ظاہر ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ اللہ کے صحیح مقام کو وضاحت کرنے والا یا ان کی توجیہ والے صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو اس لحاظ سے ایک اونلی انٹرنیشنل ریلیجن از اسلام، اونلی انٹرنیشنل ریلیجن. موت کا وقت متعین ہے لیکن اس کے باوجود تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں، تھرڈ ورلڈ جو ممالک ہیں ان میں زندگی کا ایوریج ایج جو ہے وہ کم ہو رہی ہے اور یورپین ممالک میں بڑھ رہی ہے. تقدیر کہاں تک اور تدبیر کہاں تک؟ صاحب یہ ایک تو موت کا وقت قطعاً معین نہیں ہے. کوئی اگر ایسی آیت موجود ہوتی قرآن حکیم میں، ہاں قوموں کی آیات متعین ہے، انڈیویجول کا جیسے اللہ نے یہ کہا کہ کل نفس ذائقہ الموت، ہاں ہر آدمی نے موت چکھنی ضرور ہے. اگر آپ ایک حدیث رسول سنیں صلی اللہ علیہ وسلم جو صحیح ہے، ان میں ہے، مکمل ہے، تو حضور نے فرمایا کہ جس بندے کے لیے لوگ درازی عمر کی دعا کرتے ہوں، جس کے لیے وہ لوگ اس کے فضل و کرم کی وجہ سے اس کی عمر کے لیے دعا کرتے ہوں تو اللہ اس کی عمر بڑھا دیتا. یہ تو انڈیویجول کی تو بات ہی اور ہے کہ حضور نے فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ زمانہ آخر میں اللہ دنیا کی عمر آدھا دن اور بڑھا دے. پوچھا گیا یا رسول اللہ آدھا دن کتنا؟ فرمایا 500 برس. 500 برس. تو اللہ کے ہاں ایج کی کمی بیشی نیچرلی خدا کو ضرورت نہیں، پہلے سے بھی بڑے ایگزیکٹیچیوڈ کے ساتھ لوگوں کی زندگی مقاصد، ایک سپر کمپیوٹر سے جو شیلڈیں آپ کی نکلتی ہیں، جو کارڈز نکل رہے ہیں، ان پر سب کچھ درج ہے. تب سوچنا تو یہ کہ اللہ کیوں بڑھائے گا کسی کی عمر، کیوں بڑھائے گا؟ پہلے سے ہی وہ ایک بڑے پرفیکٹ اندازے سے، بڑے شاندار طریقے سے آپ کو اپنی پوری عمر کا ایڈوانٹیج دے چکا ہے. ہاں کئی کئی ایکسیپشنز ہو جاتے ہیں، کسی کسی جگہ لوگ دعائیں مانگنا شروع کرتے ہیں کہ اللہ میاں بڑا چنگا بندہ، خدا کے لیے اس کی تھوڑی سی عمر بڑھا دے، اس کو ہم زیادہ دیکھیں، اللہ میاں نے 5-7 سال اور بڑھا دی. تو اس بات کا ہمیشہ امکان موجود ہے کہ جس لوگ کے اعمال نیک ہیں، خیر سے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی عمر کسی کی دعا پہ، لوگوں کی دعا پہ بڑھا سکتا ہے. یہ وہ فائنالٹی، یہ ہمارے ہاں فائنالٹی اس لیے موجود ہے کہ جنرل اور کامن کنڈیشنز میں دی ڈیتھ از ناٹ چینجیبل، بٹ نو بڈی کین ٹیک اوے دس رائٹ آف گاڈ. Nobody can take away this right of God کہ انا ربی یفعل ما یشاء، بے شک میرا رب جو چاہتا ہے کرتا ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے. اگر وہ ایک بانج عورت کو بچہ دے سکے تو جب حضرت زکریہ نے کہا نہ میں اس کا ول، میری بیوی کو 300 برس کی وہ ہو گئی ہے، تو اللہ میاں بچہ کہاں سے دے گا؟ تو اس نے کہا تو سسٹم پہ جاتا ہے، وہ جنرل ہے، تو جس سسٹم کی بات کر رہا ہے وہ جنرل ہے، وہ میں نے قاعدے قانون رکھ دیے، مگر مجھے تو نہ پابند کر، یہ کیوں نہیں کہتا کہ ان رب یفعل ما یشاء، میرا رب جو چاہتا ہے کر سکتا. تو یہاں آ کے کوئی قانون جو ہے، تمام قوانین زندگی میں اور تمام قوانین موت میں، واحد ایکسیپشن اللہ، واحد ایکسیپشن اللہ. اور بعض اوقات اللہ کسی عام بندے کے منہ سے نکلی ہوئی زبان پہ بھی کوئی بڑی چینج لا سکتا ہے، معمولی سی بات پہ، کسی عرضداشت پر خدا اپنے جذباتیت میں بھی، جوش و غضب میں آ کر کسی معمولی سے معمولی بات پہ بھی کوئی بڑی چینج لا سکتا ہے جو ماسٹر پلان میں نہیں ہوتی.
अब आप देखिए ना, आप एक मास्टर प्लान बनाते हैं, उसको लागू करना शुरू कर देते हैं, मगर बाद में कुछ स्पेसिफिक नेसेसिटी के तहत आप उसी मास्टर प्लान को थोड़ा थोड़ा चेंज कर देते हैं। तो दिस इज ऑलवेज द राइट ऑफ द मास्टर टू कंडक्ट एनी चेंज इन द मास्टर प्लान देयर आफ्टर ऑल्सो। सर, इसका दूसरा हिस्सा था सवाल का, तदबीर और मुकद्दर का। तदबीर और मुकद्दर,